देश के सच्चे मुद्दों और सच्ची खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल जरूर ऑन कीजिए। मुझे तकलीफ इस बात की है कि हम आजादी के 75 साल मनाने जा रहे हैं और जिस दिन भारत के प्रधानमंत्री लाल किले से तकरीर करते हुए भाषण देकर कहा कि भारत में महिलाओं को, खवातीन को इज्जत मिलनी चाहिए, हमको अज़म लेना, हौसला लेना चाहिए कि खवातीन को इज्जत की निगाहों से देखना चाहिए। अभी प्रधानमंत्री का भाषण खत्म नहीं हुआ तो खबर आ गई कि बिल्किस बानो की जिसने इज्जत ली थी उनको गुजरात की भाजपा की सरकार ने उनको छोड़ दिया। प्रधानमंत्री ने अपनी तकरीर में बेगम हजरत महल का जिक्र किया। कौन थी बेगम हजरत महल? बेगम हजरत महल अपने कमसिन बच्चे के साथ हाथी पर बैठकर अंग्रेजों से मुकाबला किया था। हाथी पर बैठकर शहीद अहमदुल्लाह उनके साथ थे। बेगम हजरत महल ने लखनऊ की रेजिडेंसी पर हमला कर दिया, बल्कि उन्होंने एक जंग भी जीती थी। बेगम हजरत महल ने एक जंग भी जीता। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, अंग्रेज पूरी फौज को जमा किए। बेगम हजरत महल को लड़ते लड़ते नेपाल में पनाह लेना पड़ा। आज भी उनकी खबर नेपाल की जामा मस्जिद में बेगम हजरत महल की खबर है। बताइए प्रधानमंत्री, क्या इस तरह खराज अकीदत पेश करेंगे हजरत महल को, बीअम्मा को? क्या इसीलिए बीअम्मा हजरत महल ने इस मुल्क के लिए कुर्बानी दी कि उनकी बेटी जिसका नाम बिल्किस बानो है उसको इज्जत लूटने वालों को छोड़ दिया जाएगा? कौन है बिल्किस बानो? 2002 में बिल्किस बानो को गुजरात के उस प्रोग्राम में, जेनोसाइड में, बिल्किस बानो को उसके पड़ोसियों ने उसकी इज्जत लूटी। वो बिल्किस बानो जो पड़ोसियों को चचा कहती थी, उन चचाओं ने बिल्किस बानो की इज्जत लूटी। वो बिल्किस बानो जिसके हाथ में चूड़ियां थी, उसने उसकी इज्जत लूटने वालों की दुकान से उस वक्त चूड़ियां पहनी हुई थी, उसने उसकी बिल्किस बानो की इज्जत लूटी। बिल्किस बानो हामिला थी जब उसकी इज्जत लूटी गई। बिल्किस बानो की 3 साल की बच्ची थी जिसको उसकी सामने उस 3 साल के बच्ची को लेकर उसके सर को पत्थर से मारकर कत्ल कर दिया गया। उसके बाद बारी बारी से जालिमों ने बिल्किस बानो की इस्मत रेजी की। बिल्किस बानो के सामने उसकी मां को और 4 रिश्तेदारों की इज्जत लूट कर उनका कत्ल कर दिया गया। बिल्किस बानो बरहाना हो चुकी थी, कपड़ों का टुकड़ा लेकर आदिवासी भाइयों बहनों के पास भागते छुपते फिरी, वो कपड़ा दिए। बिल्किस बानो के शौहर ने अपनी बीवी को हिम्मत दिलाई। मैं सलाम करता हूं बिल्किस बानो के शौहर को। अल्लाह मुसलमान शौहरों को बिल्किस बानो के शौहर से हौसला हासिल करो कि उसने अपनी बीवी के इंसाफ के लिए अपने बीवी के हर तरह से मदद की। 2004 में मुकदमा हुआ। पुलिस बिल्किस बानो की कहानी को यकीन नहीं कर रही थी। बिल्किस बानो ने पुलिस के खिलाफ केस किया। मेडिकल डॉक्टरों ने झूठी रिपोर्ट दी, बिल्किस बानो ने इनके खिलाफ रिपोर्ट की, मुकदमा किया। उसका मुकदमा गुजरात से बाहर मुंबई में हुआ। ट्रायल कोर्ट में सजा हुई, फिर बॉम्बे हाई कोर्ट में उनको सजा दी गई। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, 75 साल की आजादी का अमृत उत्सव मना रहे हैं और भारत की एक बेटी के साथ इस तरह का सलूक कर दिया जाता है कि अगर किसी की बेटी की इज्जत लूटी जाएगी और उसको कहा जाएगा कि क्या तुम राजी हो कि तुम्हारी बेटी की इज्जत लूटी गई, उसकी बेटी को कत्ल कर दिया गया, उसके पेट में जो हमल था वो जाय हो गया, उसको चंद साल के बाद छोड़ दिया जाएगा, तुम राजी हो? तो कोई बाप, कोई माँ, कोई भाई, कोई बहन तैयार नहीं होगी, कोई इंसान तैयार नहीं होगा। जिसके दिल में इंसानियत जिंदा होगी वो कहेगा कि नहीं, ऐसे जालिमों को जेल में सड़ाना चाहिए। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, इस बात की हमको तकलीफ है कि आजादी का अमृत उत्सव तो मना रहे हैं, मगर बिल्किस बानो कह रही है कि मेरा गम फिर से ताजा हो गया, इंसाफ पर से मेरा एतमाद कमजोर पड़ गया। बताओ प्रधानमंत्री आप क्या करेंगे? और रिव्यू कमेटी जो क्लेमेंसी दी गई CRPC में है, कानून में गुंजाइश है, अगर कोई कैदी इतने साल जेल में रहता है तो हुकूमत के पास इख्तियार है। कमेटी बनाई रिव्यू कमेटी। रिव्यू कमेटी में कौन है? भाजपा के 5 लोग, 2 MLA उसमें, और एक साहब तो गोधरा के ट्रेन के उस वाक़े में प्रोसिक्यूशन के विटनेस थे, वो मौजूद।
جو ٹرائل کورٹ کا جج کی بھی رائے لینا پڑتا، اس نے کہا کہ نہیں چھوڑنا چاہیے ان لوگوں کو جنہوں نے بلقیس بانو کی عزت لوٹی، اس کی ماں کی عزت لوٹ کر 4 خواتین کو مار دیا، اس کی بیٹی کو مار دیا۔ ٹرائل کورٹ کے جج نے کہا کہ نہیں چھوڑنا چاہیے۔ آزادی کا امرت اتسو منا رہے ہیں، دیش کی 50% آزادی سے کیا پیغام دیش دے رہا ہے؟ تھوڑی دیر کے لیے بھول جاؤ کہ وہ مسلمان تھی، تھوڑی دیر کے لیے سمجھو کہ وہ ہندو تھی، وہ عیسائی تھی، سکھ تھی، وہ انسان تھی۔ ہم ہندو مسلمان کے چکر میں ایک بچی سے جو اس کی عزت کے تار تار کو توڑ دیا گیا، آج بھارت میں کوئی آواز نہیں اٹھاتا؟ کہاں گیا وہ جذبہ، وہ چہرے، وہ روڈ پر آنا، وہ احتجاج کرنا؟ کچھ نہیں۔ کیوں؟ کہ اس کا نام بلقیس ہے بول کر۔ یاد رکھو آج بلقیس سے ہوا، کل کسی اور سے خدا نہ خواستہ نہ ہو جائے۔ اور وہ کیا کہتی ہے ایم ایل ایز، وہ جو ریویو کمیٹی کے ایم ایل ایز ایک ٹی وی چینل کے انٹرویو میں کہتی ہیں، کیا کہتی ہے؟ جن لوگوں نے بلقیس بانو کی عزت لوٹی وہ برہمن ہیں اور سنسکاری ہیں۔ کسی کی بیٹی کی عزت لوٹنے والا سنسکاری ہو سکتا ہے ظالم؟ اگر تیری بیٹی کی کوئی عزت لوٹے تو سنسکاری کہے گا تو اس کو؟ اس طرح کی بات آن ریکارڈ کہی گئی۔ ہم بھارت کے پردھان منتری سے پوچھنا چاہ رہے ہیں، ٹرپل طلاق کا قانون آپ نے بنایا تھا، آپ نے پارلیمنٹ اور پارلیمنٹ کے باہر کہا تھا کہ میں مسلم بہنوں کا بھائی ہوں۔ پردھان منتری بلقیس بانو بھی آپ کی بہن کی بیٹی ہے، پردھان منتری بلقیس بانو بھی آپ کی بھائی کی بیٹی ہے۔ آپ نریندر مودی ہیں مگر آپ دیش کے پردھان منتری ہیں، آپ ملک کے وزیر اعظم ہیں، اور ان 11 لوگوں کو دوبارہ جیل بھیجائیے۔ وہ بلقیس لاچار اور یتیمی کی حالت میں آج کہہ رہی ہے کہ میں دنیا سے بات نہیں کروں گی، میں دنیا سے بات نہیں کروں گی، انصاف پہ سے میرا بھروسہ اٹھ چکا ہے۔ ہم وزیر اعظم سے اپیل کرتے ہیں، ملک کے وزیر اعظم سے ہر شخص یہ اپیل کرتا ہے کہ بھارت کے پردھان منتری تاریخ میں آپ کو کس طرح یاد کیا جائے گا وہ آپ فیصلہ کر لو۔ آپ 2 الیکشن جیت چکے ہیں مگر یہ انصاف کا معاملہ ہے، یہ انصاف کا معاملہ ہے وزیر اعظم۔ آپ ملک کے 133 کروڑ عوام کے وزیر اعظم ہیں، آپ صرف ووٹ ڈالنے والوں کے وزیر اعظم نہیں ہیں، دیش کے پردھان منتری۔ آپ اپنے اختیارات کو استعمال کرو۔ بلقیس بانو اپنے گھر سے نکلنے سے ڈر رہی ہے۔ ہم دیش کے وزیر اعظم سے، ملک کے وزیر اعظم سے کہنا چاہتے ہیں، آزادی کا امرت اتسو منائیے مگر دیش کی 50% آبادی کو آپ کی سرکار نے، آپ کی پارٹی نے غلط پیغام دیا۔ یہ خواتین سے ناانصافی ہے۔ جو انصاف کو پسند کرتے ہیں وہ مایوس ہو چکے ہیں۔ جو باپ اپنی بیٹی کے واسطے پریشان ہے وہ دیکھ کر بول رہا ہے کہ میری بیٹی کا کیا ہوگا۔ اس ملک میں کوئی دن نہیں جاتا جب ہماری خواتین پر ظلم نہیں کیا جاتا۔ کیا ظلم کرتے ہیں؟ انسان نہیں ہے جو عورتوں پہ ظلم کرتے، تم حیوان ہو، یاد رکھو۔ جو خواتین پر ظلم کرتا ہے وہ انسان نہیں ہے، حیوان ہے۔ تم کمتر جاہل بھی نہیں بلکہ تم اس جنگل کے شیر سے، حیوان سے ذلیل آدمی ہو جو خواتین پر ظلم کرتے ہیں۔ مرد کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم خواتین پر ظلم کرو۔ اور وہ ظالموں کو جب جیل سے چھوڑا گیا تو پھول کا ہار، مٹھائیاں بانٹی جا رہی ہیں۔ یہ سنسکار ہے؟ سوچ لو تھوڑی دیر کے لیے، اتنا بڑا مجمع ہے، میری آواز جو ویڈیو پر لوگ سن رہے ہیں، تم عالم تصور میں جا کر سوچو کہ بلقیس تمہاری بیٹی ہے اور اس کو عزت لوٹنے والوں کو اس طرح کا سلوک کیا جا رہا ہے۔ اگر تمہارے خون سے، آنکھ سے خون کے آنسو نہیں نکلیں گے تو تمہارے دل میں دھڑکتا ہوا دل نہیں رہے گا۔ مٹھائی کھلائی جا رہی ہے، پیر پڑے جا رہے ہیں۔ اچھا، اس میں ایک وائٹ شرٹ پہنا ہوا ایک آدمی بھی تھا، جا کر دوبارہ دیکھو ویڈیو۔ وائٹ شرٹ پہنا ہوا آدمی کون تھا معلوم آپ کو؟ وہ خواجہ اجمیری شیخ معین الدین چشتی کے آستانے پہ جو بم بلاسٹ ہوا تھا، اس میں 2 RSS کے لوگ ممبرز کو سزا ہوئی تھی، اس میں سے ایک شخص تھا وہ کھڑا ہوا ہے وہاں پر۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اسی لیے میں نے اپنی تقریر میں کہا تھا کہ بھارت میں اگر سب سے غیر محفوظ کوئی سمجھتا ہے اپنے آپ کو تو مسلمان۔ آج بھارت میں اگر سب سے زیادہ کوئی سمجھتا ہے کہ اس کی عزت نہیں کی جاتی تو مسلمان۔ تو میڈیا کے لوگوں نے بڑا واویلا مچایا،
اب بتاؤ میں تم کو کہہ رہا ہوں کیا سمجھے گا مسلمان؟ بتاؤ تم نے بلقیس کو مسلمان بنا دیا، مجھے اس کا غم ہے۔ بلقیس کو تم بھارت کی بیٹی اگر بنا لیتے تو مجھے غم نہیں ہوتا، مگر تم نے بلقیس کو مسلمان بنا لیا اور تم نے بلقیس کی تکلیف کو بھلا دیا۔ مگر یاد رکھو ظلم ایک دن ختم ہوگا انشاءاللہ تعالی۔